अस्सलाम वालेकुम जी, लंदन से गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? शहबाज गिल के साथ सच्ची बात यह है कि जो हो रही है तबाही फिर गई उसकी। सबसे बड़ी जो तबाही है उसकी वो ये फिरी है कि कोई पार्टी का आदमी पूछने नहीं आया, उसके घर खानदान तक से कोई आदमी पूछने नहीं आया। एक आदमी था, गो के इसका कोई ताल्लुक नहीं है, दो वाक़यात का कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन मुझे याद आया जावेद इकबाल जिसने 100 बच्चों का कत्ल किया था। तो मैंने उस ज़माने में उस पर एक इन्वेस्टिगेटिव डॉक्यूमेंट्री बनाई थी, तो उसकी मैं डिटेल्स में गया था सारी। एनीवे, तो उसमें पुलिस वालों को जो मैंने किया, फिर जेल वालों के पास गया जहाँ जावेद इकबाल रहा था, उसकी खुदकुशी से पहले, नहीं सॉरी, खुदकुशी के बाद, खुदकुशी कर चुका था, उसके बाद मैंने किया था। तो वो जो जेल वाले लोग थे जिन ऑफिशियल्स का मैंने इंटरव्यू किया, उन्होंने जावेद इकबाल के बारे में जो सबसे बड़ी यानी काबिल नफरत था, हर किसी को उससे बहुत नफरत थी, लेकिन उसके बारे में एक बात उसने मुझे की थी कि ये ऐसा बदनसीब आदमी था, ये जेल ऑफिशियल के ने मुझे कहा था, ये ऐसा बदनसीब आदमी था जो जिससे मिलने कभी कोई नहीं आया। वो कहता ये ऐसा कैदी था जिससे मिलने कभी कोई नहीं आया। तो यानी ये जेल ऑफिशियल को उस पर रहम आता था, यानी कि इसको मिलने, यानी वो भी देख रहे होते हैं कि इसके पीछे कोई आया या नहीं आया। ये मैं आपको जूनियर लेवल के ऑफिशियल्स की बात बता रहा हूँ। एक और मुझे किसी की बात नहीं भूलती, वैसे इससे कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन मैं उसका जिक्र ज़रूर करूंगा। वो ये है कि ये मुझे बहुत पहले, ये भी मुझे एक पुलिस के एक बड़े जूनियर अफसर ने, ASI से भी कम था, कांस्टेबल था, बुजुर्ग बूढ़े कुकड़ नहीं होते, तजुर्बेकार, उसने बताया था मुझे। उसने कहा था कि नाजी साहब, यार आपको बाज़-औक़ात ना एवरीडे पीपल, इन लोगों के पास जो विज़डम है ना, वो आपको किताबों से बाज़-औक़ात नहीं मिलता। उसने मुझे कहा था, कहता है जी कि हिसाब जी ऐसी लाया है सारी, मतलब साहब पुलिस की सर्विस में, कहता है मुझे ये, जिस बंदे ने नाम के साथ हाजी लगाया होता है ना, हाजी जिस बंदे ने लगाया होता है, ये मुझे पुलिस उसने कहा जी जिस बंदे ने हाजी लगाया होता है ना, फ्रॉड होंगे ने, और ये अलहाज जिसने लगाया होता है अपने नाम के साथ, वो पक्का जुआरिया, जुए का अड्डा चलाने वाला, ड्रग मनशियात जिसने अलहाज लगाया हुआ। कहता है कि ये हमारा फील्ड का तजुर्बा है। ये बड़ी साल पहले उसने मुझे 18, पता नहीं, मुझे आज तक याद है। और यकीन करें कि दीन फरोशी और मजहब फरोशी का इससे बेहतर मिसाल उस जो कांस्टेबल ने मुझे सिखाई, वो कि जिसने नाम के साथ हाजी और हाजी लगाया हुआ है, तुम हज करके, हाजी की इबादत है। अब इसके बाद क्या नाम के साथ लगाना है? नमाजी, कि नमाजी शबीर साहब जा रहे हैं जी, रोजेदार शबीर साहब जा रहे हैं जी। ये बिल्कुल वही रवैया है कि हाजी शबीर साहब जा रहे हैं, अलहाज शबीर साहब जा रहे हैं। ये कोई बात है? आप हज करके आए हैं, कीप इट प्राइवेट, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन हाजी अगर नाम के साथ लगाया है, अलहाज लगाया, चोर है, ये नुमाइशी आदमी, ये गड़बड़ आदमी है, ये ठीक आदमी नहीं है। यानी ये मुझे, चले अब आगे चलते हैं। ये जो है ना जी, फौज पे तनकीद, फौज की सियासत पर तनकीद, इसका अब बहुत से दोस्त इस पर हैरान है कि यार ये अजीब बात है, साइड्स चेंज हो रही हैं बार बार। यानी फौज की सियासी मुखालफत में जो लोग बोलते आए हैं, वो जब अपनी सियासी जमात के साथ होते हैं तो फिर फौज अच्छी हो जाती है, जब वो अपनी मुखालिफ सियासी जमात के साथ होते हैं तो फौज की सियासी मदाखलत बुरी हो जाती है। ये तो बड़ी मुनाफकत है। बिल्कुल ठीक बात है, ये मुनाफकत है, इसमें कोई दूसरी बात, मुनाफकत है। लेकिन उस फौज की जो सियासी मुखालफत जिन लोगों ने की, वो भी शहबाज गिल को बुरा क्यों कह रहे हैं? समझ नहीं, सवाल उठता रहा यार कि आप फौज की सियासी मदाखलत के खिलाफ रहे हैं। इमरान खान भी वही बात कर रहा है, शहबाज गिल भी वही बात कर रहा है। तो जब वो लोग खुल के आते हैं और चैलेंज करते हैं तो आप उनके खिलाफ हो जाते हैं जो चैलेंज कर रहे हैं। मेरी बात आप समझ? तो ये गुड मुड गलत मलत चीजें जो धागे उलझ जाते हैं, उसको सुलझाएं, अलग-अलग करके देखें, चीजों को समझ आ जाएगा आराम से। फौज की सियासी मुखालफत का मतलब ये होता है कि जब फौज बराह रास्त मुल्क में आ जाए, माशाल्लाह जनरल मुशर्रफ आ जाए, या वो पसे पर्दा रह के जिस तरह आजकल हो रहा है, यह हमेशा ही होता है, तो आप उसके खिलाफ जो सिविलियन जो होती है एहतजाज होता है, रिजेंटमेंट होती है, आप कहते हैं कि आइन के दायरे में रहो, तो वो आप ये कह रहे होते हैं कि मिसाल के तौर पे जैसे नवाज शरीफ ने किया, उसने जहांगीर करामत को बुला के इस्तीफा तलब कर लिया कि ये आपने बॉर्डर क्रॉस किया, ये आपका काम नहीं था। ये होती है सिविलियन रेजिस्टेंस। नवाज शरीफ ने दोबारा परवेज मुशर्रफ को सजा दी जो उसने कारगिल का भयानक जुर्म किया था। ये होती है रेजिस्टेंस, लॉफुल लीगल रेजिस्टेंस। उसका जवाब आया 12 अक्टूबर, ठीक है, आएगा, ये हिम्मत करनी होगी।
پھر آپ اپنے سپورٹ بیس لے کے پرامن آپ سپورٹ بیس لے کے آپ آتے ہیں. وہ سچی بات ہے ہمارے ہاں کوئی لیڈر نہیں کر سکا. اگر کوئی کر سکتا تو ممکن ہے کہ حالات مختلف ہوتے. اچھا عمران خان کو یہ کریڈٹ دینا پڑے گا کہ یہ کام اس نے کر دیا, فیملیز کو اٹھا کے اس نے جی ایچ کیو کے سامنے کھڑا کر دیا. یہ علاج ہے, فیملیز کو اٹھا کے جی ایچ کیو کے سامنے کھڑا کر دیا. لیکن یہ مومنٹ عمران خان نے کیا, لیکن اگین بہت سستا, بہت گھٹیا مقاصد کے لیے کام اس نے کیا. تو یہ میس لیول پہ آپ اس کی ایک تحریک چلاتے ہیں, لوگوں کو بیدار کرتے ہیں, اور آپ سیاسی مداخلت کے خلاف بات کرتے ہیں, فوج کی سیاسی مداخلت کے خلاف بات کرتے ہیں. اس کا یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے آپ وابڈا کی جو ٹیکنیکل یعنی ان کی بجلی اور آپ اس پر تنقید کرتے ہیں, پولیس پر تنقید. بٹ دیٹ ڈزنٹ مین کہ آپ یہ کہیں کہ وابڈا کو ختم کر دو, پولیس کو ختم کر دو. یہ نہیں ہوتا. آپ پولیس سے یہ نہیں کہتے پولیس کانسٹیبل یا اے ایس آئی سے کہ جا کے اپنے آئی جی کو حکم عدولی کر دو, اپنے انسپیکٹر کو ڈی ایس پی کو جا کے تھپڑ مار دو. یہ نہیں ہوتا. یہ تو اس طرح کا ڈیمانڈ کرنے والا ہی پاگل ہے. یہ مطلب آپ فرق سمجھیں. مثال کے طور پہ اگر شہباز شریف لیڈر ہوتا تو میرا دوست میں ولاگ میں آپ کو پہلے بتایا, یہ چشم والا عرفان, جب یہ آیا شہباز شریف, اس نے حلف لیا, کیبنٹ فارم ہوئی, اس کو پہلا کام یہ کرنا چاہیے تھا کہ جنرل باجوہ کو سیک کر دیتا. پہلا کام یہ کرتا کہ جنرل باجوہ کو سیک کرتا اگر لیڈر ہوتا. اس کے پاس کانسٹیٹیوشنل پاور تھی. آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس وقت جنرل باجوہ مارشل لا لگانے کی پوزیشن میں تھے؟ میرے خیال میں تو بالکل نہیں تھے. لیکن فرض کیا لگا دیتے تو آتے, بسم اللہ لگاؤ, کھل کے آؤ نا. پھر قوم جانے, آپ جانے, آپ ہٹ جاؤ پیچھے, جیل ہی جانا ہے بھیج دو. اگر لیڈر ہوتا جنرل باجوہ کو سیک کر دیتا. نہیں تھا لیڈر. اگر لیڈر ہوتا تو پھر دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جب اسلام آباد چلا تھا خود ریزائن دے دیتا, قوم کے پاس آ کے سچ بولتا. مخدوم جاوید ہاشمی سچ بول رہا ہے, سچ بولتا. یہ ہے ریزسٹنس کا طریقہ. لیکن یہ ریزسٹنس کا طریقہ نہیں ہے کہ آپ فوج کو یہ کہنا شروع کر دیں کہ یعنی جو لوور لیول کا ڈسپلن توڑ دو. کیپٹن سے کہیں کہ تم اپنے بغاوت کر دو, کرنل سے کہیں کہ بغاوت کر دو. یہ جہالت ہے, یہ نہیں کہتے, یہ تو خودکشی ہے. سول وار لانا چاہتے ہیں آپ, اس کا مطلب تو آپ تباہی چاہتے ہیں. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ سو فوج پہ تنقید کیسے کی جائے؟ مصیبت یہ ہوئی کہ یہ جو پچھلے 20 سال میں شعور آیا, خاص طور پہ 2011 کے بعد پی ٹی آئی والا شعور, ان لوگوں کو کتابوں سے بھی نفرت, ہسٹری سے بھی نفرت, ہر چیز سے نفرت, جذبات. تو جب یہ فوج کی سیاسی مخالفت کے خلاف نکلے تو ان کو یہ سمجھ نہیں آیا کہ سیاسی مخالفت کرنی ہے, جذباتی مخالفت نہیں کرنی. ان لوگوں نے گالم گلوچ شروع کر دی, پرسنل ہو گئے, لوگوں کے نام لے کے ٹھپے لگانا شروع کیے, غدار, اور یہ انہوں نے اس طرح کی کمپین شروع کر دی. میری بات, یہ طریقہ نہیں ہوتا ہے. یعنی یہ کوئی طریقہ نہیں کہ آپ گالم گلوچ شروع کر دیں. آپ سویلین ریزسٹنس, ہاں سویلین بالادستی کی ایک موومنٹ ہوتی ہے وہ. اب مثال کے طور پہ میں ویلاگ اب ختم کر رہا ہوں اس بات پہ کہ مخدوم جاوید ہاشمی سے سیکھیں. اس سے بہادر آدمی فوجی, یعنی حالانکہ مخدوم جاوید ہاشمی کو بھی لانے والی فوجی ہے جنرل ضیاء الحق, لیکن یہ آدمی ہے, اگر پی ٹی آئی کے لوگ یا اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ یا اینٹی مطلب جو اسٹیبلشمنٹ سے میری مراد یہ کہ وہ جو فوج کی سیاست کے مخالف ہیں, اگر ان کو بہت زیادہ بہادری دکھانی ہے تو مخدوم جاوید ہاشمی کو دیکھیں. کیا مخدوم جاوید ہاشمی نے کبھی یہ کہا ہے کہ فوج میں کے اندر وہ جو کیپٹن کو بغاوت کر دے؟ مخدوم جاوید ہاشمی نے کبھی کہا ہے کہ فوج نہیں ہونی چاہیے پاکستان میں؟ کبھی کہا ہے اس نے؟ جیل کاٹ گیا, مشرف کی بدترین غداری کا اس نے الزام بھگتے ہیں, اس کی صحت چلی گئی, اس کا جسم بیچارے کا مطلب اس کی وائس واپس نہیں آ سکی. بہت خوبصورت آدمی تھا اپنی جوانی میں, بہت خوبصورت آدمی, جوانی کیا لیٹر آن مطلب مشرف کے آنے تک, جیل جانے سے پہلے بڑا مطلب خوبصورت آدمی, بڑا وجیح آدمی, بہت. اس نے جیل کاٹ کے آیا غریب, وہ اب اس کی حالت دیکھیں کیا ہے. وہ نہیں کہتا کہ فوج بطور دائرہ ختم ہو جائے. یہ عجیب پاگل ہیں. یا وہ بھی نہیں کہتا کہ بغاوت ہو جائے. یہ اس کو بس میں ویلاگ یہ مخدوم جاوید ہاشمی کا میں یہ ابھی حالیہ انہوں نے ایک بیان دیا, میں انکلوڈ کر رہا ہوں, اس کو سنیں اور جو سزائیں اس نے بھگتی ہیں اس کو ذہن میں رکھیں, اور پھر خود سے یہ سوال پوچھیں کہ یار اس نے بھی اگر یہ نہیں کہا تو میں یہ بات غلط ہے جو میں کر رہا ہوں. ممکن ہے اس سے آپ کو کچھ, یعنی میں استادوں سے ہی بندہ سیکھتا ہے نا, تو میں نہیں استاد آپ کا, مخدوم جاوید ہاشمی کی بات کر رہا ہوں, یہ استاد آدمی, اس کو دیکھ کے سیکھیں. یہ نہیں ہوتا کہ آپ سول وار ہی ڈیمانڈ کرنا شروع. اچھا جی, مخدوم جاوید ہاشمی کو سلام پیش کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان میں جمہوریت آئین کی حکمرانی لائے اور پاکستان اور اس کے ہمسایوں اور پوری دنیا کو سب کو شاد اور آباد رکھے. اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. غلام تو نہیں ہے امریکہ کے, امریکہ کو دبا کرو, ایک ہی نعرہ
لگاؤ مل کے کہ ہم اپنے فوجیوں کے غلام نہیں ہیں، ہم اسٹیبلشمنٹ کے غلام نہیں ہیں۔ عمران خان یہ نعرہ لگاؤ، یہ بھی لگائیں، مل کے لگاؤ گے معیشت زندہ ہو جائے گی، پاکستان کو مانگنے کی ضرورت نہیں ہوگی، ہم اپنے بچوں کا روزگار کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر ہم نے غلامی کا پٹا فوج کا گلے سے نہ اتارا تو یہ پاکستان کو ڈبو دیں گے۔ ہم پاکستان کے ڈبونے والوں کو بھی انشاءاللہ ہم ان کو ڈبو دیں گے، ان جرنیلوں کو، ان ججوں کو، ان پاکستان کے لٹیروں